السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آزادی منانے سے پہلے ہمیں تاریخ کے صفحات پلٹ کر غلامی کی طرف نگاہ دوڑانا ہوگی تاکہ ہم آزادی کی روح کو جان سکیں. آزاد ہو جانا اور آزادی حاصل کرنے میں فرق کو سمجھنا ہوگا. علامہ اقبال کہتے ہیں، صنوبر باغ میں آزاد بھی ہے پا بگل بھی ہے، کہ جہاں آزادی ہے وہاں حدود و قیود بھی ہوں گی. تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ ہمیں اس آزادی کو حاصل کرنے کے بعد اس کا شکر کیسے ادا کرنا ہے، اور ہمارے لیے وہ کون سی لمٹس ہیں جن کی ہمیں پابندی بھی کرنی ہے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آزادی جیسی ایک نعمت بیش بہا کی قدر کرنا سکھائیں، اس ملک کو ہمیشہ قائم اور سربلند رکھیں، اس کی نظریاتی اور جغرافیائی سرحدوں کے محافظوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں، اور اسلام کا ایک مضبوط قلعہ امن اور خوشحالی کا گہوارہ بنائیں. آمین. جیو کی ایک بہترین کوشش پر آپ سب کو خصوصی مبارکباد. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.